بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دوستوں کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان سول ایویشن اتھارٹی میں شاندار بھرتیوں کا اعلان کر دیا گیا ہے، جس میں آپ اپلائی کر سکیں گے۔ آل پاکستان سے میل فی میل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں۔ ماہانہ سیلری 2,86,000 روپے ہوگی، تو بہت اچھا موقع ہے آپ کے پاس گورنمنٹ نوکری حاصل کرنے کا۔ تو آج کسی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا اس کا اپلائی کرنے کا طریقہ کار کیا ہوگا، پوسٹیں کون کون سی ہوں گی، ان کا سکیل کیا ہوگا، پوسٹوں کی تعداد کتنی ہوگی، یہ تمام تر تفصیلات آج کسی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو آل پر کلک کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ تو چلتے ہیں آفیشیل ایڈورٹائزمنٹ کی طرف۔ ویڈیو کو آپ نے لاسٹ دیکھنا ہے، ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا، ہر ایک پوائنٹ کو آپ نے اچھی طرح سمجھنا ہے۔ پاکستان سول ایویشن اتھارٹی اپرچونیٹی ٹو بیکم اے پارٹ آف PCAA پروفیشنل ٹیم سچویشن ویکنٹ نوٹس نمبر 12/2024۔ پاکستان سول ایویشن اتھارٹی ریکوائر سروسز آف کوالیفائڈ انڈیویجول ٹو فل دا فالوئنگ ویکنٹ پوسٹز ویئر سلیکشن ول بی میڈ پیورلی آن سیوٹیبلٹی اینڈ میرٹ۔ سب سے پہلی جو پوسٹ ہیں اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی پوسٹ ہیں، اسامیوں کی تعداد دو ہیں، کوالیفیکیشن بیچلر ان ایرو اسپیس انجینئرنگ فرام HEC ریکوگنائز یونیورسٹی ود ایٹ لیسٹ سیکنڈ ڈویژن، مسٹ ہیو ویلڈ PEC رجسٹریشن، ویلڈ PCAA AML ہولڈر۔ آپ کی بیچولر ڈگری ایرو اسپیس انجینئرنگ کے ساتھ ہے تو آپ اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی پوسٹ پہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اسامی کی تعداد دو ہے، عمر کی حد 28 سال ہے، ماہانہ سیلری 56,280 روپے سے لے کر 1,68,880 روپے تک آپ کی ماہانہ سیلری ہوگی۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایوانکس کی پوسٹ ہے، اسامی کی تعداد دو ہے، کوالیفیکیشن بیچلر ان ایوانکس انجینئرنگ فرام HEC ریکوگنائز یونیورسٹی ود ایٹ لیسٹ سیکنڈ ڈویژن، مسٹ ہیو ویلڈ PEC رجسٹریشن، ویلڈ PCAA AML ہولڈر۔ پہ دو پوسٹیں ہیں، پے اسکیل 56,280 روپے سے لے کر 1,68,880 روپے آپ کی ماہانہ سیلری ہوگی، عمر کی حد 28 سال ہے۔ سر ڈپٹی ڈائریکٹر ایوانکس کی پوسٹ ہیں، اسامی کی تعداد دو ہیں، کوالیفیکیشن بیچلر ان ایوانکس انجینئرنگ فرام HEC ریکوگنائز یونیورسٹی ود ایٹ لیسٹ سیکنڈ ڈویژن، مسٹ ہیو ویلڈ PEC رجسٹریشن، ویلڈ PCAA AML ہولڈر، 5 ایئر ایوانکس مینجمنٹ ایکسپیرئنس۔ میرٹ پہ دو پوسٹیں ہیں، لم سم سیلری 2,86,300 روپے پر منتھ ود 5% اینول انکریمنٹ بھی ہوگا، کنٹریکٹ 3 ایئر ایکسٹینسیبل، ایج لیمٹ 35 سال ہوگی۔ سر ڈپٹی ڈائریکٹر ایرو اسپیس کی پوسٹ ہے، اسامی کی تعداد دو ہے، کوالیفیکیشن بیچلر ان ایوانکس انجینئرنگ فرام HEC ریکوگنائز یونیورسٹی ود ایٹ لیسٹ سیکنڈ ڈویژن، مسٹ ہیو ویلڈ PEC رجسٹریشن۔ میرٹ پہ دو پوسٹیں ہیں، لم سم سیلری 2,86,300 روپے ہوگی پر منتھ ود 5% اینول انکریمنٹ بھی ہوگا، کانٹریکٹ 3 ایئر ایکسٹینسیبل، میکسیمم ایج لیمٹ 35 سال ہے۔ اگر آپ کی ایج 18 سال سے لے کر 35 سال تک ہے تو آپ ایلیجیبل ہیں، آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اپلیکیشن پروسیجر بتایا گیا ہے، انٹرسٹڈ کینڈیڈیٹس آر ریکوائرڈ ٹو فل اینڈ سبمٹ آن لائن اپلیکیشن فارم اویلیبل ایٹ www.caapakistan.com.pk ود ان 15 days فرام دا ڈیٹ آف دس ایڈورٹائزمنٹ۔ کینڈیڈیٹ ول بی ریکوائرڈ ٹو اپلوڈ سیکنڈ کاپیز آف ڈگری آف دی ریکوائرڈ کوالیفیکیشن اونلی آف دا کنسرنڈ پوسٹز ایز مینشنڈ ابو اینڈ CNC وائل اپلائنگ فار دس جاب۔ ان کیس آ کینڈیڈیٹ ڈز ناٹ اپلوڈ دا ابو ڈاکومنٹس ود دا آن لائن اپلیکیشن فارم، ہز ہر اپلیکیشن ول بی ریجیکٹڈ۔ ٹرمز آف ریفرنس، کینڈیڈیٹس ناٹ فلفلنگ دا ابو ریکوائرمنٹس آر سبمٹنگ ان کمپلیٹ اپلیکیشن شیل ناٹ بی کنسیڈرڈ۔ ٹیسٹ انٹرویو ول بی کنڈکٹڈ ایٹ کراچی، لاہور، اسلام آباد، پشاور اینڈ کوئٹہ۔ آپ کا جو ٹیسٹ ہوگا وہ کراچی، لاہور، اسلام آباد، پشاور میں ہوگا، مطلب آل پاکستان سے آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا تعلق لاہور، کراچی یا KPK سے یا سندھ سے یا بلوچستان سے، پاکستان کے کسی بھی کونے سے اگر آپ کا تعلق ہے تو آپ ایلیجیبل ہیں، آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ کینڈیڈیٹ ٹو بی کالڈ فار دا انٹرویو ہیو ٹو پروڈیوس اوریجنل ڈاکومنٹس فار نیسیسری ویریفیکیشن وائل اپیئرنگ فار دا انٹرویو۔
انٹرویو کے وقت آپ نے اپنے اوریجنل ڈاکومنٹس پیش کرنے ہوں گے. ایج ریلیکسیشن ایز پر فیڈرل گورنمنٹ رولز ول بی الاؤڈ ٹو دی کینڈیڈیٹس اپلائنگ فار دی پوسٹز ایٹ سیریل نمبر 1 and 2. جو سیریل نمبر 1 and 2 پوسٹز بتائی گئے ہیں اس میں آپ کو مزید جنرل ایج ریلیکسیشن بھی دی جائے گی. سکسیزفل کینڈیڈیٹس فار دی پوسٹز مینشن ایٹ سیریل نمبر 1 and 2 ول ہیو ایگزیکیوٹ سیکورٹی بانڈ آف 25 lakh فار سرونگ ان PCAA فار ایٹ لیسٹ 10 years. نو TDA از ایڈمیسیبل فار ٹیسٹ انٹرویو. اپوائنمنٹ ول بی سبجیکٹ ٹو CAA میڈیکل فٹنس اسٹینڈرڈ. سلیکٹڈ کینڈیڈیٹس ول بی ریکوائرڈ ٹو سرو اینی ویئر ان پاکستان ایز پر ریکوائرمنٹس آف PCAA. گورنمنٹ سرونٹس امپلائیز آف آٹونومیس باڈیز آپریشن ول بی ریکوائرڈ ٹو سبمٹ NOC فرام کرنٹ امپلائر بفور انٹرویو. اپلیکیشن ریسیوڈ آفٹر ڈیو ڈیٹ ول ناٹ بی کنسیڈرڈ انٹرٹینمنٹ. مس انفارمیشن اینڈ اینی اٹمپٹ ٹو انفلوئنس دا سلیکشن پروسیس ول بی کنسیڈرڈ ایز اے ڈیفینیٹ ڈسکوالیفیکیشن فار کرنٹ ایز ویل ایز فیوچر ریکوائرمنٹ ان CAA ایون اف دا کینڈیڈیٹس ٹو ادروائز کوالیفائڈ. ان کیس اینی ایجوکیشنل ڈاکومنٹس اور اینی ادر ڈاکومنٹس پرووائڈیڈ بائی دا ایپلیکینٹس از فاؤنڈ ان کریکٹ فیک بگز ایٹ اینی اسٹیج دا سروس آف سلیکٹڈ کینڈیڈیٹس ول بی ٹرمینیٹڈ امیڈیٹلی. CAA انکریج ایکول اپارچونیٹیز ٹو وومین اینڈ پیپل بلانگنگ ٹو مینورٹیز. CAA ریزرو دا رائٹ ٹو کینسل دا پارشل آر ہول ریکروٹمنٹ پروسیس ایٹ اینی اسٹیج. اڈیشنل ڈائریکٹر ہومین ریسورسز ہیڈ کوارٹر پاکستان سول ایویشن اتھارٹی سکیم نمبر 1 کارساز کراچی. تو مزید اس طرح کی نئی انفارمیشن کے لیے چینل کے ساتھ جڑے رہیں, چینل کے ساتھ رابطے میں رہیں, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. تو ملتے ہیں اس طرح کے ایک نئی ویڈیو میں, تب تک لیے اجازت دیں. اللہ حافظ جی.